नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि फौजी क़यादत की जानिब से 7 दिन के अंदर असेंबली तोड़ने का क्यों कहा गया, शहबाज शरीफ को बराह रास्त क्या हुक्म पहुंचाया गया, इस हंगामी हुक्म देने की वजह क्या थी, दो जनरल्स के अब क्या नए और तहलका खेज बयानात सामने आए हैं, जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम तरीन खबर क्या है, आसिफ अली जरदारी को शटअप कॉल क्यों दी गई, मरियम नवाज की एक शर्मनाक वीडियो इस वक्त क्यों वायरल है और आपको एक तहलका खेज किस्म की ऑडियो भी सुनवाएंगे। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी फौजी क़यादत की तरफ से 7 दिन में असेंबली तोड़ने का क्यों कहा गया और जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम तरीन खबर क्या है। सबसे पहले आपको मरियम नवाज की एक शर्मनाक वीडियो के मुतल्लिक आगाह करते हैं। इस वीडियो में मरियम नवाज को देखा जा सकता है। इसी वीडियो में मरियम नवाज के साथ 2 कैरेक्टर भी नजर आ रहे हैं और इनमें से एक कैरेक्टर ऐसा है जिसके मुतल्लिक चौधरी निसार अली खान साहब ने इंतहाई भयानक नोयत का इंकशाफ किया था। मरियम नवाज की ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल है और सिर्फ पहले 3 घंटे में इस वीडियो को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यानी फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर 15 लाख से जायद मरतबा देखा गया। इसी वीडियो को 2 लाख से जायद मरतबा शेयर किया गया और इस वीडियो पर 3 लाख से जायद मरतबा कमेंट्स किए गए हैं। इसी वीडियो को तहरीके इंसाफ के मरकजी रहनुमा भी शेयर कर रहे हैं और यह एक ऐसी वीडियो है जिसने सोशल मीडिया पर एक नया तूफान बर्पा कर दिया है। इस वक्त ये वीडियो बहुत तेजी से फैल रही है और मरियम नवाज की इस वीडियो में एक ऐसा शख्स मौजूद है, एक ऐसे शख्स को देखा जा सकता है जिसने सबसे भयानक किस्म की साजिश की थी और इस साजिश के मुतल्लिक किसी और ने नहीं बल्कि फौज ने और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने खुद कौम को बताया था कि ये जो शख्स है जो मरियम नवाज के साथ इस वीडियो में नजर आ रहा है, इसी शख्स ने फौज के खिलाफ बदतरीन साजिश की थी और फिर फौज ने और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने ही इस शख्स को इसके ओहदे से हटवाया था। ये एक ऐसा शख्स है जो मरियम नवाज का बहुत वफादार साथी माना जाता है। इस शख्स को मिलिट्री कोर्ट ने सजा भी सुनाई थी लेकिन उस वक्त ये शख्स रोपोश हो गया था और इसी शख्स के मुतल्लिक चौधरी निसार अली खान ने यह इंकशाफ किया था कि मियां नवाज शरीफ को असल में इसी शख्स ने फौज से लड़वाया था। अब मरियम नवाज की इस वीडियो में देखा यह जा सकता है कि यह शख्स यानी परवेज रशीद ये मरियम नवाज के साथ खड़े हैं और मरियम नवाज के साथ कुछ और लोग भी मौजूद हैं और इस वीडियो में बहुत साफ और वाज़े अंदाज में सुना जा सकता है कि मरियम नवाज जनरल फैज हमीद के लिए इंतहाई नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं और पूरी आईएसआई और आईएसआई के एक और आला ऑफिसर को भी सरेआम धमकियां दे रही हैं। ये धमकियां कैमरों के सामने दी जा रही हैं, पूरे आईएसआई के इदारे को धमकाया जा रहा है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है और अब अवाम डीजी आईएसपीआर से पूछ रहे हैं कि मरियम नवाज के खिलाफ आखिर एक्शन कब होगा। बहरहाल अब बात करते हैं कि फौजी क़यादत की तरफ से 7 दिन के अंदर असेंबलियां तहलील करने का क्यों कहा गया और मुख्तसरन आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और धमाका खेज खबर से भी आगाह करते हैं। इस खबर के मुतल्लिक पहले मालूमात सामने नहीं आई थी, इन मालूमात को राजदारी में रखा गया था और इसकी 2 बहुत खास वजूहात थी, लेकिन अब ये मालूमात सामने आ गई हैं और इस खबर में 2 नए इंकशाफात किए गए हैं, 2 नए हकायक सामने लाए गए हैं। ये ऐसे हकायक हैं,
ایسے انکشافات ہیں جو اس سے پہلے منظر عام پر نہیں آئے تھے، لیکن اب ان نئے انکشافات اور نئے حقائق کی تصدیق کی جا رہی ہے۔ اور یہ جو خبر ہے، یہ خبر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی اہم ترین اور نئی ملاقات کے متعلق ہے۔ یہ پہلے والی ان دو ملاقاتوں سے ایک مختلف ملاقات ہے جن کے متعلق ہم نے آپ کو پہلے آگاہ کیا تھا، اور اس نئی ملاقات کی ٹائمنگ بھی بہت ہے، اور اسی ملاقات کی ایک نئی تصویر بھی منظر عام پر آئی ہے۔ اور یہ ایک ایسی تصویر ہے جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ کوئی جعلی تصویر نہیں ہے بلکہ ایک اصلی تصویر ہے، اور اس کے اصلی ہونے کی تصدیق بھی کی گئی ہے۔ اور یہ جو میٹنگ ہے، اس میٹنگ سے 3 تہلکہ خیز خبریں آئی ہیں، ایسی خبریں آئی ہیں جن کے متعلق کوئی توقع نہیں کر رہا تھا۔ اور یہ جو ملاقات تھی، اس میں جنرل باجوہ کے ساتھ چند لوگ بھی شریک تھے۔ یہ 3 خبریں اس میٹنگ میں سے کس نوعیت کی آئیں، ان تینوں خبروں سے آپ کو مختصراً آگاہ کرتے ہیں۔ اب اطلاعات کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی یہ جو ملاقات تھی، جس میں کچھ اور اہم لوگ بھی شریک تھے، اس میں جو موجودہ انتہائی پیچیدہ صورتحال ہے، جو عمران خان صاحب کا لانگ مارچ اور دھرنا ہے، اس حوالے سے بھی سوالات کیے گئے جنرل باجوہ سے۔ اور اس میں اہم ترین بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ سے اگلے الیکشن کے متعلق بھی ایک بہت ہی اہم نوعیت کا سوال کیا گیا۔ اصل میں یہ جو ملاقات تھی، اس کے 2 پارٹس تھے۔ ایک پارٹ ایسا تھا جس میں جنرل باجوہ نے خود بریفنگ دی تھی، اور دوسرے حصے میں جنرل باجوہ سے سوالات کیے گئے، یعنی یہ سوال جواب کا ایک باقاعدہ سیشن بھی تھا۔ اب یہاں اطلاعات کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے پہلا سوال عمران خان صاحب کے متعلق کیا گیا، اور عمران خان صاحب کے اسلام آباد مارچ اور دھرنے کے حوالے سے یہ اہم ترین سوال کیا گیا۔ اور اس سوال کا بہت اہم بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ خان صاحب نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ ملتان کے جلسے میں اسلام آباد مارچ کی تاریخ کا اعلان کر دیں گے، اور پھر الیکشن اناؤنس ہونے تک یہ دھرنا جاری رہے گا۔ یہ ایک بہت ہی اہم پس منظر تھا۔ لیکن جو دوسرا سوال تھا جس کا جواب بھی دیا جنرل باجوہ نے، وہ سوال یہ تھا کہ آخر اگلا الیکشن کب ہوگا، کیونکہ اس سوال کا بہت اہم پس منظر یہ تھا کہ آصف علی زرداری نے ایک تازہ ترین بیان دے دیا، اور اس بیان میں انہوں نے کہا کہ انتخابی اصلاحات تک اگلا الیکشن نہیں ہوگا، اور اگلا الیکشن اگلے سال اکتوبر میں ہی ہو سکتا ہے۔ تو اس کانٹیکسٹ میں جنرل باجوہ سے یہ سوال کیا گیا کہ اگلا الیکشن آخر کب ہوگا۔ اور تیسرا سوال جو کہ بہت اہم نوعیت کا تھا، جو براہ راست خان صاحب سے ریلیٹڈ تھا اور خان صاحب کے بیانیے کے متعلق تھا، وہ سوال یہ تھا کہ خان صاحب جس طریقے سے اس وقت پاپولر ہو رہے ہیں، جس طریقے سے ایک عوامی سونامی خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے، تو اگر خان صاحب الیکشن جیت جاتے ہیں تو اس پر پھر اسٹیبلشمنٹ کیا کرے گی، اسٹیبلشمنٹ کا ایکسیپٹنس لیول خان صاحب کے لیے کیا ہوگا، اور اسٹیبلشمنٹ کا اس وقت لایا عمل کیا ہوگا۔ اور یہ جو سوال تھا، اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ بہت سے حلقے پی ٹی آئی کے اندر بھی اس قسم کا تاثر دے رہے ہیں کہ اگلے الیکشن میں ایک فیئر پلے کا چانس نہیں دیا جائے گا تحریک انصاف کو، اور تحریک انصاف کا راستہ روکنے کی کوشش کی جائے گی۔ اسی طرح چوتھا سوال یہ کیا گیا کہ جب خان صاحب کی حکومت رخصت ہوئی تو اس سے پہلے فوجی قیادت کے خان صاحب کے ساتھ کیسے تعلقات تھے، اور کیا اب بھی خان صاحب کے ساتھ فوجی قیادت کے رابطے ہیں یا نہیں۔ اب یہ جو چاروں دلچسپ سوالات تھے، بہت ہی اہم نوعیت کے، ان سوالات کے جوابات بھی دیے جنرل باجوہ نے۔ اور اطلاعات کے مطابق جو لانگ مارچ کے متعلق سوال تھا، اس کے متعلق جنرل باجوہ نے یہ کہا کہ یہ جو ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے، یہ ایک سیاسی پروسیس کا حصہ ہے، یہ ایک جمہوریت کا حصہ ہے، لیکن یہ سیاسی مارچ ہو
یہ کوئی پولیٹیکل دھرنا ہو، یہ اصل میں پارلیمان کا معاملہ ہے اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ ان کا معاملہ ہے، ہمارا اس میں کوئی عمل دخل نہیں۔ اس کے بعد جنرل باجوہ نے جو الیکشن کے متعلق سوال کیا گیا کہ اگر خان صاحب الیکشن جیت گئے تو پھر اسٹیبلشمنٹ کا کیا موقف ہوگا اور کیا اسٹیبلشمنٹ ان کو ایکسپٹ کرے گی، اس معاملے پر جنرل باجوہ نے کہا کہ ہمیں الیکشن کے نتائج سے کوئی غرض نہیں۔ اطلاعات کے مطابق مبینہ طور پر انہوں نے کہا کہ فوج ہمیشہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ اور ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کے ساتھ ہی کام کرتی ہے، یہ جنرل باجوہ کے الفاظ تھے۔ اور اگلے الیکشن کے متعلق جب ان سے سوال کیا گیا کہ اگلا الیکشن کب ہوگا تو ایلیجڈلی مبینہ طور پر جنرل باجوہ نے یہ کہا کہ اگلے الیکشن کا فیصلہ فوج نے نہیں کرنا، یہ کام تمام سیاسی جماعتوں نے مل کر کرنا ہے اور پارلیمان نے اور الیکشن کمیشن نے اس کا فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن یہاں جنرل فیض حمید کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم خبر بھی ہے، یہ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، اور اس خبر کا تعلق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی ہے۔ اسی خبر کا تعلق ڈی جی ISPR جنرل بابر افتخار سے بھی ہے، اور یہ خبر ایک ویڈیو سے بھی جڑی ہے جو اس وقت بہت تیزی سے وائرل ہوئی، اور اس ویڈیو پر بہت نیگیٹو قسم کے کامنٹس کیے گئے، بڑے منفی قسم کے تبصرے کیے گئے، اور پھر ڈی جی ISPR جنرل بابر افتخار کو ٹیگ کر کے ان سے اس ویڈیو کے متعلق جوابات مانگے گئے اور ٹویٹر پر ایک ٹرینڈ بھی چلایا گیا۔ اب اس ویڈیو میں دیکھا یہ جا سکتا تھا کہ آصف علی زرداری نے جنرل فیض حمید کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے کہ جنرل فیض تو کھڈے لائن لگا ہوا ہے، لیکن اب اس معاملے میں ایک تہلکہ خیز نئی پیش رفت ہوئی ہے اور ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ اس خبر کی اعلیٰ ترین سطح پر تصدیق بھی کر دی گئی ہے، اور اب بتایا یہ گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے پہلی مرتبہ آصف علی زرداری کو ایک شٹ اپ کال دی گئی ہے، انہیں ایک سخت نوعیت کا پیغام پہنچایا گیا ہے، جس کے بعد انہوں نے جنرل فیض حمید کے متعلق جو الفاظ بولے تھے کہ وہ کھڈے لائن لگے ہوئے ہیں، اس پر معافی بھی مانگی ہے، اور یہ بہانہ بنایا ہے کہ یہ الفاظ ان سے غلطی سے ادا ہو گئے۔ لیکن جاننے والے جانتے ہیں کہ انہوں نے یہ بات بڑی سوچ سمجھ کر کی تھی، اور کچھ صارفین نے تو آصف علی زرداری کی گرفتاری کا مطالبہ بھی کیا۔ لیکن یہاں دو جنرلز کے نئے اور دھماکہ خیز قسم کے بیانات بھی آئے ہیں، ان بیانات میں انتہائی تہلکہ خیز قسم کے انکشافات کیے گئے ہیں، اور ان انکشافات نے سوشل میڈیا پر آگ لگا دی ہے۔ اسی وجہ سے ان انکشافات پر بڑی گرما گرم بحث بھی ہو رہی ہے، اور ان انکشافات میں سے ایک انکشاف جو ہے وہ فوجی قیادت سے تعلق رکھتا ہے، اور اسی انکشاف کا تعلق امپورٹڈ حکومت سے بھی ہے۔ اور اس انکشاف میں ان جنرل کا تاثر یہ تھا کہ ان کے پاس بہت اہم نوعیت کی معلومات آئی ہیں، اور یہ معلومات ان سے ادارے کے کسی انسائیڈر نے شیئر کی ہیں، اسی وجہ سے اس انکشاف پر بہت زیادہ بحث بھی ہو رہی ہے۔ اور اس انکشاف میں ان جنرل کا کہنا تھا کہ اب ادارے عوام کی نبض پہچان رہے ہیں، اب بہت تھوڑا وقت باقی رہ گیا ہے، اور کچھ ہی وقت میں ادارے ایک بہت بڑا فیصلہ کرنے والے ہیں۔ انہی جنرل کا دوسرا نقطہ بھی فوجی قیادت اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق تھا۔ اس نقطے میں ان جنرل کا کہنا تھا کہ جنرل فیض حمید کے خلاف آصف علی زرداری نے اور مریم نواز نے جس طرح کے زہریلے الفاظ بولے، یہ فوج کو تقسیم کرنے کی کھلی گھناؤنی سازش ہے، اور فوجی قیادت کو ہر صورت میں اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ یہ تازہ ترین بیان جنرل فیصل مشتاق کی جانب سے سامنے آیا ہے، لیکن یہاں ایک انتہائی گھناؤنی اور سب سے شرمناک خبر اور بھی ہے، اور یہ اتنی شرمناک خبر ہے کہ اب شریف خاندان کا جو حمایتی میڈیا ہے وہ بھی اس خبر کے متعلق ہیڈ لائنز چلانے پر مجبور ہو گیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، اس خبر کا تعلق بھی فوجی قیادت سے ہے، اس خبر کا تعلق عمران خان صاحب سے بھی ہے، اور یہ ایک ایسی خبر ہے جسے سن کر آپ کے کانوں سے دھواں نکل جائے گا، اس لیے ذرا دل تھام کر یہ خبر سنیے گا۔ اور وہ خبر یہ ہے کہ شہباز شریف کے خلاف
16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात करने वाले ऑफिसर डॉक्टर रिजवान के मुबैना कत्ल के बाद अब FIA ने अदालत में कहा है कि DG FIA इस केस की पैरवी ही नहीं करना चाहते, लिहाजा ये केस यहीं खत्म कर दिया जाए। लेकिन अब इस मामले में एक ड्रामाई मोड़ भी आया है, और वो मोड़ ये है कि FIA की अदालत ने 27 अप्रैल की समाअत का तहरीरी हुक्म भी जारी कर दिया, और इस हुक्म में कहा गया कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज समेत दीगर मुल्जिमान हर सूरत में आइंदा समाअत पर पेश हों, और 14 मई को शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फर्दे जुर्म आयद की जाएगी। यानी ये तहरीरी फैसला भी दूसरी जानिब जारी किया गया। बहरहाल अब वापस आते हैं कि फौजी क़यादत की जानिब से 7 दिन के अंदर असेंबली तहलील करने का क्यों कहा गया, और इसी मामले पर आपको एक तहलका खेज किस्म की ऑडियो भी सुनवाते हैं। तो मामला यह है कि हमने आपको अपनी 3 वीडियोस में ये खबर दी थी कि असेंबली तोड़ने के हवाले से एस्टेब्लिशमेंट ने कुछ पैगामात शहबाज शरीफ को भिजवाए हैं। इस पर हमारे ऐसे व्यूअर्स और ऐसे नाजरीन जिनका ताल्लुक नून लीग से है, वो इस किस्म के कमेंट्स करते रहे कि ये खबरें दुरुस्त नहीं। इसके अलावा कुछ और व्यूअर्स जिनमें शायद ज्यादा अवेयरनेस नहीं है, या शायद वो सहाफत और सियासत पर नजर नहीं रखते, उनका भी ये कहना था कि मुमकिन है कि ये खबरें दुरुस्त ना हो। लेकिन अब आपको एक तहलका खेज ऑडियो सुनवाते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि हमने आपको जो खबरें दी वो तमाम खबरें 100% दुरुस्त साबित हुई। क्योंकि यहां कुछ व्यूअर्स ऐसे भी थे जो ये पूछते हैं कि आपने जो खबर दी वो किसी टीवी चैनल पर क्यों नहीं चली। अगर हमने आपको वही खबरें देनी हैं जो पहले टीवी चैनल्स पर चल चुकी हों, तो फिर बतौर साफी हमें यूट्यूब चैनल खोलने का क्या फायदा, और इसकी जरूरत हमें क्यों पेश आती। अब इसमें अहम तरीन बात यह है कि बहुत सी खबरें जराए से बतौर साफी मेरे पास बहुत पहले आ जाती हैं, इसी तरह दीगर साफियों के पास भी बहुत सी खबरें जराए से पहले आ जाती हैं, और बाद में 3, 4 या 10 दिन के बाद टीवी चैनल्स पर भी वो खबर आ जाती है, दीगर यूट्यूब चैनल्स पर भी वो खबर आ जाती है, और इस तरह उस खबर की तस्दीक हो जाती है। अब आपको एक तहलका खेज ऑडियो सुनवाते हैं जो मारूफ सहाफी अंसार अब्बासी साहब की है। अंसार अब्बासी साहब के एस्टेब्लिशमेंट में यानी ताकतवर हलकों में इंतहाई मुअस्सर जराए हैं, और वो कई बड़ी ब्रेकिंग खबरें एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से दे चुके हैं, और एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से इंतहाई बाखबर सहाफी भी माने जाते हैं। अब वो एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से क्या अहम तरीन खबर दे रहे हैं, ये जरा ऑडियो सुनिए और देखिए कि किस तरह से इनसाइड न्यूज की जो हमने आपको खबरें दी थी उनकी तस्दीक की जा रही है। पहले तो मैं आपको अपनी इतलात बताता हूँ, मेरी जो अपनी इंफॉर्मेशन है। अक्टूबर के इलेक्शन के ऊपर काफी बात हो रही है इस वक्त बैकग्राउंड में, जो भी मतलब गवर्नमेंट के जो लोग हैं उनकी भी, और जो भी मुतल्लिका लोग हो सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये भी पॉसिबिलिटी है, इन्होंने तो अक्टूबर की बात की कि उस वक्त मतलब डिसॉल्व उस वक्त हो और उस वक्त इलेक्शन हो, लेकिन ऐसा भी है कि असेंबलीज को जल्दी डिसॉल्व कर दिया जाए, बहुत जल्दी डिसॉल्व कर दिया जाए। इसके ऊपर भी एक सजेशन शहबाज शरीफ साहब को दिया गया था। अब शहबाज शरीफ जब गए हैं उसके ऊपर डिफरेंट सजेशन पर एनी और जिन लोगों ने ये सजेशन उनको दिया कि आप अभी मतलब वीक 10 डेज की बात थी उस वक्त, और बाद में फिर ये कहा गया कि अक्टूबर में फिर आप इस तरह का डिसाइड कर लें। एक्चुअली प्रॉब्लम ये है इस वक्त कि जिस तरह का एक साइड के ऊपर इमरान खान साहब की डिमांड है कि फौरी तौर के ऊपर आप इस गवर्नमेंट को चलता करें और आप इलेक्शन का अनाउंस कर दें, दूसरी साइड के ऊपर सबसे बड़ा थ्रेट जो इस वक्त इत्तेहादियों को है वो ये है कि टफ डिसीजन देखें। हम कहते हैं कि टफ डिसीजन दे दें, मुश्ताक साहब टफ डिसीजन लेने के लिए तैयार हैं, जो कि हमारे फाइनेंस के ज़ाहिर फाइनेंस एडवाइजर हैं। दूसरी साइड के ऊपर अगर आप देखें जो इसहाक डार साहब हैं, वो बिल्कुल उनका डिफरेंट व्यू ले रहे हैं। वो कहते हैं कि इस किस्म का डिसीजन आप ना लें। मैं आपको ये बात जो है ना कंफर्म बताता हूँ कि अभी ये भी एक सजेशन मतलब है कि आया था प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के साथ पास कि आप हफ्ते 10 दिन के अंदर डिसॉल्व कर दें असेंबली, एंड वी शुड प्रोसीड फॉर द, यानी कि नेक्स्ट आके इंटरिम गवर्नमेंट आ जाए और फिर इलेक्शन का फैसला। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहता है कि अक्टूबर में होना चाहिए, उससे पहले नहीं होना चाहिए। अब उससे पहले नहीं होगा तो इंटरिम गवर्नमेंट तो आपको पता है 3 महीने से ज्यादा रह नहीं सकती, तो उसको किस तरीके से प्रोलॉन्ग किया जाएगा। सो एनी हाउ
پھر یہ جو سجیشن ان کے پاس آیا تھا اس سجیشن میں پھر یہ ریکنسیڈریشن آئی کہ اکتوبر کا پھر کر لیں. تو اب مجھے نہیں پتا کہ یہ جو خواجہ صاحب نے بات کی وہ کس بنیاد کے اوپر بات کی, لیکن میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ یہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں پرائم منسٹر کے ساتھ لیول کے اوپر, پرائم منسٹر کے ساتھ ڈسکشن ہو رہی ہیں, اور یہ پی ایم ایل این کے ڈیفینیٹلی یہ نواز شریف صاحب کو پل پل کی خبر جاتی ہے, ان کو ایک ایک چیز کا پتہ ہوتا ہے, جو بھی انفارمیشن جس کسی بھی قسم کا فرض کریں پروپوزل ہے, سجیشن ہے, کنسیڈریشن ہے جو آن پارٹ آف یہ جو شہباز شریف صاحب کے پاس آتی ہے, تو اینی ہاؤ اس قسم کی بات ہے. سو الیکشن جو اس اسمبلی کا کنٹینیو کرنا, اس گورنمنٹ کا کنٹینیو کرنا, یہ کوئی حتمی نہیں ہے کہ یہ اکتوبر تک بھی جائے گی. جو میری انفارمیشن ہے وہ حتمی نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں آپ پالیٹکس کو اکانومی سے ڈیٹیچ نہیں کر سکتے. جو جس قسم کا اگر ہماری پولیٹیکل سچویشن جو ہے وہ انتہائی ڈیوائسو ہے, بڑے سیریس قسم کے ہمارے معاملات ہیں, بڑے مطلب ہے کہ ایک دوسرے لوگ بات نہیں کرتے. میں آپ کو بتاؤں کہ اس سے فور جو ورس اور جو تھریٹننگ ہے وہ ہماری اکنامک سچویشن جس قسم کی بنتی جا رہی ہے ود ایوری پاسنگ ڈے. سو اس لحاظ سے کچھ پتہ نہیں کہ آئندہ 10 دنوں میں, 15 دنوں میں, 20 دنوں میں کیا ہوگا. جی, آپ نے یہ آڈیو سنی اور اب آپ کو پتا چلا ہوگا کہ ہمیشہ کی طرح ان سائیڈ نیوز کی یہ خبر بھی 100% درست ثابت ہو گئی. اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ.